बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं अज़मत लॉ व्लॉग। आज जो हमारा टॉपिक है जी, टॉपिक हमारा प्रॉपर्टी के हवाले से है। आज हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट क्या होता है, हुकूमत ने ये ग्रीन सर्टिफिकेट क्यों जारी किया है, कौन से लोग जो हैं वो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं और कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसके लिए दरकार होते हैं, आज हम डिस्कस करेंगे। और ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने का तरीकाकार क्या है। अच्छा जी, सबसे पहले हम देखते हैं जी कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है वो क्या है। ये जी ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट है, जिसको डिजिटल लैंड ओनरशिप सर्टिफिकेट भी कहा जाता है। ये बात आप ध्यान में रखें कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने प्रॉपर्टीज़ की हिफाजत के लिए, जायदाद की हिफाजत के लिए ये डिजिटली एक सर्टिफिकेट जारी किया है। हर उस मालिक को जो कि किसी भी जायदाद का मालिक होगा, वो अपनी जायदाद को सिक्योर करने के लिए ग्रीन सर्टिफिकेट हासिल कर सकता है। और हुकूमत ने भी जायदाद, लोगों की जायदादों को सिक्योर करने के लिए, उनकी हिफाजत करने के लिए ये जो है ये ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जारी करना शुरू किया है। होगा क्या जी, ग्रीन सर्टिफिकेट जो सर्टिफिकेट होता है उसमें आपको क्यूआर कोड मिलेगा। वो कोड से ही आपकी प्रॉपर्टी जो है वो महफूज होगी और शनाख्त होगी कि वाकई इस प्रॉपर्टी का ये जो है, जो जिसके पास वो कोड होगा या जिसके पास वो ग्रीन सर्टिफिकेट होगा, वो शख्स जो है वो उस जायदाद का मालिक है। अच्छा जी, अब हम देखते हैं जी ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है वो कौन हासिल कर सकता है। अच्छा, इसमें होता क्या है, थोड़ा सा पहले ये बताता चलूँ कि इसमें क्या होगा। इसमें मलकियत, जायदाद किस जगह वाक़ है, इलाका, रजिस्ट्री की तफसील और तस्दीक के लिए क्यूआर कोड दिया जाएगा। ठीक है, इसमें ये चीज़ें हैं जो दी जाती हैं, ये तमाम तफसीलात इस ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट में होती हैं। अच्छा जी, अब हम देखते हैं कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कौन कर सकता है। नंबर वन पे है जी कि ज़मीन के मालकान, किसी भी जायदाद के मालकान। वो जायदाद कौन सी है, वो शहरी हो, ज़रई और कमर्शल, ये तीनों किस्म की प्रॉपर्टीज़ जो हैं इसके बारे में आप ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। अच्छा जी, वो तमाम ज़मीन के मालकान जो है वो हासिल कर सकते हैं। उसके बाद है मालकान जिनने ज़मीन खरीदी हो, यानी कि न्यू बायर्स जो हैं, जिन्होंने अभी ज़मीन खरीदी है, वो भी जो है वो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। उसके बाद है जी हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर्स जो हैं, ये जितनी भी हाउसिंग सोसाइटी हैं उनके मेंबर्स, जिन्होंने वहाँ पे घर लिए हों या प्लाट लिए हों, वो भी ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। और चौथे नंबर पे है जी ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो जो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो जायदादों के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि जो वो बाहर बैठे होते हैं या उनकी जायदादों का मसला बन जाता है। तो वो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जब ओवरसीज़ पाकिस्तान हासिल कर लेंगे तो वो उनकी जायदादें जो है वो महफूज हो जाएंगी। अच्छा जी, इसके ये कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए, किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, अब हम वो देखते हैं। सबसे पहले जी कि जो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करना चाहता है, जो जायदाद का मालिक होता है, उसे आईडी कार्ड की ज़रूरत होती है, आईडी कार्ड उसके पास हो। उसके बाद वो जो जायदाद है उसकी रजिस्ट्री, फ़र्द, इंतकाल और उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो उसके पास होने चाहिए। ये ज़रूरी हैं ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए। फिर जायदाद की सारी स्पेसिफिकेशन हो, उसकी पूरी डिटेल हो, जायदाद की तफसील, खेवट, खसरा और जायदाद के बारे में जो मुकम्मल तफसील है वो उनके पास हो। वो भी उनको जब वो लेने जाएंगे तो वो महकमे वाले को वो तो सारी तफसील देंगे। और उसके बाद जायदाद की लोकेशन, जायदाद कहाँ वाक़ है, ये सारी तफसीलात जो है वो आपके पास होनी चाहिए और ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए किसी भी जायदाद का ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए। अब जी ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल होता है, ये बहुत से लोगों ने हमसे सवाल किया है कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने का तरीकाकार क्या है। जी आपको बताता चलूँ कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट हासिल करने के दो तरीके हैं। एक आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं और दूसरा जो है आप इसको मैनुअली भी जो है वो इसको इंदराज करवा सकते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं जी कि ऑनलाइन अप्लाई कैसे किया जा सकता है, इसको हासिल करने का तरीका क्या है। ये बात आप ज़हन में रखें कि ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट ऑनलाइन जो है वो तमाम अज़ला में इसका जो है वो ऑपरेशनल नहीं हुआ, ये अभी शुरू नहीं हुआ। कुछ ज़िले ऐसे हैं जिसमें जो है ये ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है वो इशू करना शुरू हुआ है जायदाद के हवाले से। तो पहले सबसे पहले आपने ये पता करना है कि क्या आपके ज़िले में ये सहूलत मुयस्सर है, ये सहूलत शुरू हो गई है। अगर तो आपके ज़िले में ये सहूलत जो है ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट ऑनलाइन जो है वो मिलना शुरू हो गया है, तो आप जो है वहाँ से हासिल कर सकते हैं। और उसका तरीकाकार क्या है वो आपको पहले मैं बताता चलूँ कि पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की PLRA, पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी जो है ये जारी करती है।
اس میں جی پراپرٹی سرٹیفکیٹ، اونرشپ ویریفیکیشن، تشکیل. پہلے آپ کمپیوٹر پہ جی PLRA، یہ آپ کو اب طریقہ بتا رہا ہوں جو کہ آپ نے آن لائن جو ہے یہ گرین سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے. آپ اپنی ویب سائٹ کھولیں گے PLRA، وہ جب کھل جائے گی تو اس کے بعد جی اس میں آپشن آئے گی پراپرٹی سرٹیفکیٹ اونرشپ ویریفیکیشن، یہ آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے وہاں پہ جو تفصیل ہوگی وہ تفصیل میں آپ نے اپنا شناختی کارڈ، پراپرٹی نمبر، خسرہ کھیوٹ نمبر، یہ سارا آپ نے وہاں پہ وہ جو ہے وہ دینا ہے، اور اس کے بعد وہاں پہ لکھنا ہے. لکھنے کے بعد آپ نے اپنی درخواست سبمٹ کر دینی ہے، جن کا بڑا سمپل سا طریقہ ہے کہ آپ ویب سائٹ جو ہے وہ کھولیں گے، یہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی، پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے ویب سائٹ کھولیں گے. وہاں پہ آپ کو پوچھے گا، وہ آپ کو آپشن مل جائے گی کہ آپ پراپرٹی سرٹیفکیٹ اونرشپ ویریفیکیشن جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں. تو جو ہے وہ جب یہ آپ کھولیں گے، یہ آپ سیکشن جو آپ کھولیں گے، تو اس کے بعد آپ نے وہاں پہ ID کارڈ اور جائیداد کی پوری تفصیل آپ نے وہاں پہ جو ہے وہ اس کو لکھ دینا ہے، اور لکھنے کے بعد جی آپ نے اس اپلیکیشن کو سبمٹ کر دینا ہے. پھر کچھ دن بعد آپ کی اس کی ویریفیکیشن ہوگی. ویریفیکیشن کے بعد یہ آپ کو جو ہے وہ کچھ دنوں کے بعد آپ کو جو آپ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ تو تھا جی آپ کا یہ آن لائن جو ہے اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ. اچھا جی، اب ہم دیکھتے ہیں جی کہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے لیے مینول اپلائی کیسے کیا جاتا ہے. آپ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے لیے اگر آپ مینول اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اچھا مینول آپ نے وہاں اپلائی کرنا ہے جہاں پہ آپ کی ڈیجیٹل سہولت جو ہے وہ موجود نہیں ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ کچھ اضلاع میں ابھی یہ سہولت شروع ہوئی ہے، باقی ضلع میں ابھی یہ شروع نہیں ہوئی. اگر آپ کسی بھی ضلع میں، آپ ایسے ضلع میں رہتے ہیں جہاں پہ یہ سہولت شروع نہیں ہوئی ڈیجیٹل، تو آپ نے اس کو مینول کیسے اپلائی کرنا ہے. مینول اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اراضی ریکارڈ سینٹر میں اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. آپ نے اراضی ریکارڈ سینٹر جانا ہے. اگر آن لائن سہولت اگر آپ کو موجود نہ ہو تو پھر آپ نے ARC یا PLRA کے دفتر جائیں گے. یہ دونوں آپ دفتر جا سکتے ہیں، اراضی ریکارڈ سینٹر یا پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی جو ہے اس کے دفتر آپ جا سکتے ہیں. وہاں پہ آپ نے فارم حاصل کرنا ہے، کیونکہ وہ مینول ہوگا تو وہاں پہ آپ کو مینول فارم دیں گے. اس فارم پہ آپ نے ساری تفصیل لکھنی ہے، اور ساتھ میں آپ نے اپنا ID کارڈ اور جائیداد کے جو ڈاکومنٹس ہیں جس پہ آپ کی ملکیت شو ہو رہی ہے وہ آپ نے وہاں اٹیچ کرنے ہیں. اور اٹیچ کرنے کے بعد آپ نے کاغذات ساتھ لگانے کے بعد فارم جمع کروا دینا ہے. اس میں بھی سمپل سی بات ہے جی کہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ بے شک آپ مینول اپلائی کریں یا آن لائن اپلائی کریں، اس ڈاکومنٹس آپ کو مین جو ہے وہ آپ کا ID کارڈ آپ کے پاس ہو جس کے نام وہ زمین ہے، اور دوسرا جو ہے وہ آپ کے وہ جو ڈاکومنٹس ہیں پراپرٹی کے وہ آپ کے پاس ہو تو وہ آپ نے اٹیچ کرنے ہیں ساتھ میں. پھر آپ فارم سبمٹ کروا دیں گے. دفتر آپ کی جو ہے ملکیت کی تصدیق کرے گا، ویریفیکیشن ہوگی، کیونکہ آن لائن میں بھی ویریفیکیشن ہوتی ہے، اس میں بھی ویریفیکیشن ہوگی، اور ضروری ہوا تو سروے بھی کرے گا. ہاں، کوئی بھی ریونیو آفیسر وہاں پہ سروے بھی کر سکتا ہے، آپ کی پراپرٹی کو جا کے موقع پہ جا کے وہاں پہ دیکھ بھی سکتا ہے، سروے بھی ہو سکتا ہے. تصدیق کرنے کے بعد آپ کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جنریٹ کر دیا جائے گا. وہ آپ کا جی اس طرح آپ جو ہے وہ مینول اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اب اس میں 2-3 باتیں جو ہیں یہ اہم، کہ یہ جو سرٹیفکیٹ ہے یہ جو لوگ حاصل کر لیتے ہیں یہ کہاں استعمال ہو سکتا ہے. یہ ایک لوگ جو ہے اس بارے میں ہمیں سوال بھی کرتے ہیں، اور لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال بھی آتا ہے کہ یہ جو ہم جب سرٹیفکیٹ حاصل کر لیں گے پراپرٹی سرٹیفکیٹ تو یہ کہاں استعمال ہو سکتا ہے. سب سے پہلے جی کہ یہ بینک ٹرانزیکشن میں، اگر بینک میں کہیں آپ کو آپ کے ڈاکومنٹس کی، آپ کی کسی جائیداد کے ڈاکومنٹس کی ضرورت ہے تو آپ اس کو بینک میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے، آپ وہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں. دوسری اہم بات ہے جی کہ آپ اس گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کو عدالتوں میں استعمال کر سکتے ہیں، کہ جہاں پہ آپ اگر کوئی پراپرٹی کا کوئی ڈسپیوٹ پیدا ہو جاتا ہے تو وہاں پہ جیسے آپ کو رجسٹری یا انتقال وہاں پیش کرتے تو آپ کو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ وہاں پہ آپ عدالتوں کے کسی ڈسپیوٹ میں یا کسی بھی مسئلے میں آپ کو ضرورت پڑ جاتی ہے تو وہاں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. جہاں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لوگ یہ نہ سوچیں کہ یہ ڈاکومنٹس جو ہے اگر آپ کو مل جاتا ہے تو یہ آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتے. یہ آپ عدالتوں میں جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں اس کو. تیسرا نمبر ہے جی یہ اس میں ریئل اسٹیٹ جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے بھی یہ آپ ڈاکومنٹ استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ آپ کی ملکیت کا ثبوت ہے. آپ اس کو بینک کے لیے استعمال کریں، آپ کا عدالتوں میں استعمال کریں، اس کے ریئل اسٹیٹ جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے استعمال کریں تو یہ آپ کا اوریجنل جو ہے وہ ڈاکومنٹ آپ کی جائیداد کی ملکیت کا یہ ثبوت ہے. تو ادر کوئی بھی ٹرانزیکشن ہو جس میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ پراپرٹی کے کاغذات کی ضرورت ہے تو وہاں آپ یہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا جی، اب ایک اور کوسچن آتا ہے جی کہ اس کا پروسیسنگ ٹائم کیا ہے، کتنے عرصے میں جب آپ اپلائی کر لیتے ہیں تو اس کے بعد کتنے عرصے بعد یہ
آپ کو مل سکتا ہے. تو اسے 3 ورکنگ ڈے میں 3 ورکنگ ڈیز میں جو ہے یہ تیار ہو جاتا ہے. جب آپ اس کو اپلائی کر دیں گے تو 3 دن کے اندر اندر جو ہے وہ آپ کو یہ مل جائے گا. اور ہر ضلع میں ضروری نہیں ہے کہ 3 دن میں، ہر ضلع میں اس کا مختلف بھی ہو سکتا ہے ٹائمنگ. بہرحال آلموسٹ یہ 3 دن کے اندر اندر یہ مل جاتا ہے. اچھا، اور اب جو سب سے اہم فیس جو ہے وہ سوال ہے، وہ یہ سوال ہے جی کہ جو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کی فیس کتنی ہے، کہ یہ جو پراپرٹی سرٹیفکیٹ بنانا ہے اس کی فیس کتنی ہمیں ادا کرنی پڑے گی ہر اس شخص کو جو کہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ بنانا چاہتا ہے. اچھا جی، فیس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو فیس جو ہے 500 سے 1500 رہائشی جائیداد کے لیے، یعنی کہ جو آپ ڈومیسٹک اگر کسی پراپرٹی کا اگر لیتے ہیں تو 500 سے 1500 روپے تک اس کی فیس ہو سکتی ہے. اور زرعی اور کمرشل جائیداد کی فیس زیادہ ہو سکتی ہے. وہ ہر ایریا کے حوالے سے جو کمرشل یا ایگریکلچر لینڈ جو ہے اس کی فیس اس سے مختلف ہو سکتی ہے. لیکن جو کمرشل ہے، رہائشی پلان ہے، جگہ ہے، جو ڈومیسٹک جائیداد ہے، اس کی 500 سے 1500 تک اس کی یہ ہو سکتی ہے. یہ تھا جی آج کا ہمارا ٹاپک کہ جی گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے. اس کے بارے میں ہم نے بڑی تفصیل سے ڈسکشن کی. میں امید کرتا ہوں آپ کو اس حوالے سے آگاہی حاصل ہوگی. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.